بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على حبيبه محمد وعلى اله وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته امید ہے کہ آپ حضرات خیریت سے ہوں گے آج آپ کی خدمت میں انتہائی ممسک نسخہ پیش کر رہا ہوں اور یہ میرا آزمودہ نسخہ ہے انشاءاللہ ایک گولی ایک گھنٹے کا ٹائم دے گی یہ میں پورے وثوق سے آپ کو کہہ رہا ہوں ایک گولی ایک گھنٹہ ٹائمنگ آپ کو دے گی بلکہ کچھ صورتوں میں تو جتنی دیر آپ کوئی کھٹی چیز نہیں کھائیں گے انزال ہوگا ہی نہیں اور پھر مزے کی بات یہ ہے کہ اس کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے انتہائی بہترین چیز ہے سب سے پہلے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں ہمارا کام ہوتا ہے نسخہ بتا دینا آگے دوسرے ضرورت مند لوگوں تک تو آپ کو شیئر کرنے سے ہی پہنچے گا اگر آپ شیئر کریں گے تو میرے اور آپ کے لیے صدقہ جاریہ بنے گا تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ ممسک کہتے ہیں ٹائم کو بڑھانے والی مباشرت کے ٹائم کو بڑھانے والی دعا کو ممسک دعا کہتے ہیں اور اس میں اس کے شائقین دو طرح کے لوگ ہوتے ہیں ایک تو وہ لوگ ہوتے ہیں کہ جن کا قدرتی ٹائم ہی نہیں ہوتا ہاتھ لگاتے ہی فارغ ہو جانے والی بات ہے یا اندر داخل کرتے ہی فارغ ہو جاتے ہیں اور دوسری قسم کے لوگ وہ ہوتے ہیں جو شوقین لوگ ہوتے ہیں جن کا دل ہوتا ہے کہ ہم کوئی ایسی چیز استعمال کریں جن سے ہمارا مباشرت کا جو وقت ہے دوران ہے وہ بڑھ جائے کوئی ایسی دعا ہو جو ہمارے مباشرت کے ٹائم کو طویل سے طویل تر کر دے تاکہ ہم زیادہ مزہ اور لذت کشید کر سکیں تو یہ ان دونوں حضرات کے لیے ہی انتہائی بہترین چیز ہیں جو میں آج آپ کو بتا رہا ہوں اور یہ ایسے نسخے کو یقین نہیں بتاتا جو اپنے آزمودہ اور چلتے ہوئے نسخے کون بتاتا ہے لیکن الحمدللہ جب تیار کر لیا ہے کہ کوئی بھی چیز اپنے ناظرین اپنے پیار کرنے والوں سے چھپانی نہیں ہے تو الحمدللہ میں آج آپ کی خدمت میں یہ نسخہ بھی پیش کر رہا ہوں انتہائی لاجواب چیز ہے اور یہ ضروری بھی ہے کیونکہ ایک مباشرت کا عمل ہی ہے جو میاں بیوی میں محبت بڑھاتا ہے اور میاں بیوی میں محبت بڑھے گی تو ایک گھر جو ہے وہ پوری طرح آباد ہوگا گھر آباد ہوگا تو محلہ آباد ہوگا محلہ آباد ہوگا تو شہر آباد ہوگا اور اسی طرح شہر کے شہر آباد ہوں گے تو پورا ملک آباد ہو جائے گا انشاءاللہ اگر آپ یقین کریں آپ عدالتوں میں جا کر دیکھ لیں پوری عدالتیں بھری ہوئی ہیں میاں بیوی کے کیسوں سے طلاق کے کیسوں سے اور وہ کیا ہے سامنے وجہ کچھ اور ہوتی ہے لیکن اندرون خانہ میں آپ کو پورے وثوق سے کہہ رہا ہوں اندرون خانہ صرف وجہ یہ ہے کہ ان میاں بیوی میں مباشرت کی لذت نہیں ہے تو یہ نسخہ سماعت فرمائیں انشاءاللہ بہترین چیز ہے اور آپ اس سے مکمل فائدہ اٹھائیں گے اگر آپ نے اس کو استعمال کیا تو آپ نے لینا ہے جیفل جوتری افیون مازو گل سرخ سپاری مستگی رومی زعفران ناک کیسر موچرس دانا ہیل خرد تباشیر اجوین خرشانی یہ ساری چیزیں آپ نے لینی ہے تین تین ماشا دوبارہ سماعت فرما لیں آپ نے لینا ہے جیفل جوتری افیون مازو گل سرخ سپاری مستگی رومی زعفران ناک کیسر موچرس دانا ہیل خرد تباشیر اجوین خرشانی ساری چیزیں لینی ہیں تین تین ماشا اور سب کو بریک کر کے منقع کی مدد سے بڑے چنے کے برابر گولیاں بنا لیں اور وقت خاص ایک گھنٹہ قبل گائے کے دودھ کے ساتھ استعمال کریں آپ جب تک کوئی کھٹی چیز نہیں کھائیں گے انزال ہوگا ہی نہیں اور یہ آزمودہ ہے اس سے کافی صورتوں میں دیکھا گیا ہے کہ جب تک بندہ کو کھٹی چیز نہ کھائے تو اس کا انزال ہی نہیں ہوتا اور پھر مزے کی بات یہ ہے کہ اس کا کوئی نقصان بھی نہیں ہے یہ اس کا ایک اور فائدہ ہے اور سارے جسم کو ویسے بھی طاقت دیتا ہے اور مقوی اعصاب بھی ہے تو امید ہے کہ آپ اس سے فائدہ اٹھائیں گے اللہ حافظ